مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا پیارے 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 آقا اللہ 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 آمین بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار آمین بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم آج درو دیوار مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا میرے پیارے پیارے آقا بارہ ربیع الاول کو وہ آیا در یتیم بارہ ربیع الاول کو وہ آیا در یتیم مانگے نبوت مہرے رسالت مانگے نبوت میرے رسالت صاحب خلق عظیم مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول نور سراپا چاند سا چہرہ نور سراپا چاند سا چہرہ حق کا پیارا رسول مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا پیارے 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 آقا جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے زیشان جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے زیشان سو جا رحمت عالم سو جا رحمت عالم جگ کے سلطان مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے
پیارے پیارے آقا اول و آخر سب کچھ جانے، دیکھے بڑی دو قریب، اول و آخر سب کچھ جانے، دیکھے بڑی دو قریب، غیب کی خبریں دینے والا، غیب کی خبریں دینے والا، غیب کی خبریں دینے والا، اللہ کا وہ حبیب مدنی، اللہ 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 آئے آقا مدنی، آقا آئے آقا مدنی، آقا میرے پیارے پیارے آقا، حامد و محمود اور محمد دو جگ کا سردار، حامد و محمود اور محمد دو جگ کا سردار، جان سے پیارا راج دلارا، جان سے پیارا راج دلارا، رحمت کی سرکار مدنی آئے آقا مدنی، آقا آئے آقا مدنی، آقا میرے پیارے پیارے آقا، اللہ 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 اللہ